बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। आज बहुत अहम ख़बरें, ख़ास करके IMF की जानिब से एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास जारी किया गया है, जिसमें कि फ़िलहाल पाकिस्तान नहीं है, मगर कहा जा रहा है कि पाकिस्तान जो है वो आ जाएगा और ये जो किस्त है पाकिस्तान की ये मंजूर हो जाएगी, ये प्रोग्राम जो है ये मंजूर हो जाएगा। लेकिन बहरहाल ये बड़ी ख़बर है कि अब जो उनका स्केड्यूल हुआ है उसमें पाकिस्तान अभी तक मौजूद नहीं है। इसी तरह से आज डॉन अखबार ने एक एडिटोरियल लिखा है, बहुत अहम एडिटोरियल है, जिसमें कि ये कहा गया है कि वज़ीर आज़म की जानिब से कुछ मिनिस्ट्रीज़ को कम करने के लिए राइट साइजिंग की जो बात हो रही थी वो करने की कहा गया था, मगर उस पर अभी तक अमल दरामद नहीं हो सका है। अब से थोड़ी देर पहले की खबर है कि प्राइम मिनिस्टर ने कोई डेडलाइन दी है, लेकिन इसी रिपोर्ट के एडिटोरियल के मुताबिक अप्रैल 2022 में PTI की हुकूमत के हटाए जाने के बाद से अब तक वफाकी हुकूमत के अखराजात 2 गुना हो चुके हैं। यानी एक तरफ आप कह रहे हैं कि हमें अखराजात को कम करना है, मिनिस्ट्रीज़ को कम करना है, और दूसरी जानिब ये अखराजात जो है अब वो डबल हो गए हैं। जो मुश्तरका बजट है यानी कि पार्लिमान का, उसमें 100% इजाफा हुआ है और कुल 19.98 अरब रुपए जो हैं वो अब तक वो बजट कर दिया गया, जो कि तकरीबन 100% कहा जा रहा है कि इजाफा है। सो हुकूमत की तरजीहात क्या है? क्या इसको आपने कट टू साइज़ करना है, आपने इनको कंट्रोल करना है, आपने आवाम को रिलीफ देना है, जो कि मुमकिन है? दूसरी जानिब आपने देखा पंजाब के अंदर रिलीफ मिला है और 14 रुपये यूनिट 200 से 500 यूनिट्स जो इस्तेमाल करते हैं उस पर कम हुए हैं। अच्छा रिलीफ है, लेकिन अब बाकी जो सूबे हैं उनके यहाँ से भी आवाज़ें उठ रही हैं कि क्यों ना सिंध के लोगों को भी रिलीफ दिया जाए और क्यों ना खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को भी रिलीफ दिया जाए। बहरहाल वहाँ की सूबाई हुकूमतें इसके ऊपर क्या करेंगी क्या नहीं करेंगी, मगर एतराज़ ये है कि ये ऐलान मियाँ नवाज शरीफ साहब ने किया, जो कि एक तवील अरसे के बाद मंजर-ए-आम पर आए और अपने आप एक नेशनल लेवल के जो लीडर हैं या 1, 2, 3 दफ़ा के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने अपने आप को पंजाब तक जो है वो महदूद किया। क्या ये उनका बनता था? नहीं, इस पर भी तनकीद हो रही है, हम ज़रूर बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। दूसरा, फैज़ हमीद साहब के जो नेटवर्क है उनकी गिरफ्तारी के बाद से कहा जा रहा है कि वो नेटवर्क वसी होता चला जा रहा है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ बाकायदा तौर पर कह रही है कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब जो हैं उनको भी इसके अंदर शामिल किया जाए। क्या उनके गिर्द भी घेरा तंग किया जा रहा है, जो कि अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी है आज की, कि उनके बीच भी राब्ता था, यानी जनरल फैज़ और साकिब निसार साहब के बीच में, क्या उनके गिर्द घेरा तंग होगा? ये बहुत अहम बात होगी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ आज 190 मिलियन पाउंड जो है स्कैंडल, उसके ऊपर इमरान खान साहब को आर्जी रिलीफ मिला है और ये 3 दिन का रिलीफ है, लेकिन कहा यह जा रहा है कि उनके गिर्द घेरा जो है वो तंग हो सकता है। ख़ुद आज इमरान खान साहब ने ये कहा है कि उनको जो है वो मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल किया जा सकता है, और इसके साथ साथ उन्होंने इस बात का भी ख़तरा ज़ाहिर किया है कि जनरल फैज़ जो हैं उनके ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बन सकते हैं। तो इसके ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन अलीमा खान साहिबा ने कुछ खदशात का इजहार किया है, वो मैं आपके सामने ज़रूर मानना चाहती हूँ। वो क्या कह रही हैं, ज़रा सुनिएगा। इत्तला मिल रही है कि इमरान खान को एलिमिनेट करने का फैसला हुआ। मकसद ये है कि जल्दी से अलकादर में कन्विक्ट करें, 3 महीने इनको जेल में रखें, उनको ये खत्म कर दें। हम अकेले ही बैठ जाएंगे सड़क के ऊपर जाकर, हमें किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर इन्होंने इस किस्म की हरकत सोची भी कि जो फैज ईसा को एक्सटेंशन देने के लिए सारे कोशिशें कर रहे हैं, इमरान खान ने कहा है कि फैज ईसा के 2 महीने जाने पे ये जो सारा इलेक्शन है ये उलट जाएगा। फैज हर किस्म की कोशिश कर रहे हैं, किसी तरह इमरान खान को भी खत्म कर दे। उसने PTI खत्म किया। क्या वाकई कलअदम हो सकता है इलेक्शन? ये एक अहम सवाल है। और क्या वाकई ये जो खदशात का इजहार है अलीमा खान साहिबा का ये दुरुस्त है? इनके ऊपर भी बात करेंगे। और साथ ही साथ हुकूमत फॉरेन फंडिंग केस के ऊपर भी लगता है कि अपना घेरा तंग करने का इरादा रखती है। आज उसके इशारे बैरिस्टर अकील ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें कुछ दिए हैं, और ये भी आने वाले दिनों में हो सकता है कि कोई बड़ी डेवलपमेंट हो। क्या कह रहे हैं, ज़रा वो भी सुनिएगा। ज़बरदस्त किस्म की कोशिश है कि पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली आइसोलेट किया जाए, इंटरनेशनल रुसवाई करवाई जाए। मकसद ये है कि किसी तरह हम इक़्तिदार में वापस आ जाएं। When you have deep pockets, जब आपको फॉरेन फंडिंग मौजूद हो, लिमिटलेस फंडिंग मौजूद हो, तो हम तो शुमाल, जनूब, मशरिक, मगरिब से जो ये तमाम तर मुकाबला इस काम कर रहे हैं, ये तमाम तर जो फॉरेन फंडिंग की तहकीकात की जा रही हैं, इससे
اور بھی کافی نیکسس سامنے آ رہے ہیں, گرفتاریاں اور بھی ہوں گی. جو ایک وائڈر نیٹ جو ہے یہ اب کاسٹ ہو چکا ہے. جو لوگ اس میں ملوث ہیں, خواہ وہ کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہوں, کسی بھی انسٹیٹیوشن سے تعلق رکھتے ہوں, پاکستان کے اوپر کسی قسم کا حملہ, کسی قسم کا نقصان نہ افواج پاکستان, نہ پاکستان کی قوم, نہ ہم سیاستدان اور نہ ہی کوئی اور ادارے کے لوگ یہ برداشت کریں گے. تو فورن فنڈنگ کیس کا پنڈورا باکس بھی جو ہے پنڈورا باکس کھل سکتا ہے اور اس میں بھی مزید گرفتاریاں ہو سکتی ہیں, یہ بیرسٹر عقیل صاحب کا کہنا ہے. سارے معاملات پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب, سینئر سیاستدان ہیں, اور آپ کے ان کا تبصرہ بھی سنتے ہیں, تجزیہ بھی ہم کہتے ہیں کہ اب کرتے ہیں. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ جناب خرم دستگیر خان صاحب ہیں, سابق وفاقی وزیر بھی رہے ہیں, پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما ہیں, ہمیں جوائن کریں گجرانوالہ سے. جناب شعیب شاہین صاحب ابھی تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کریں گے, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما بھی ہیں, لائر بھی ہیں, تھوڑی دیر میں ہمارے ساتھ ہوں گے. سب سے پہلے مصطفیٰ میں آپ کے پاس ہی آنا چاہتی ہوں کہ یہ بہت سارے معاملات ہیں جن کے اوپر بات ہو سکتی ہے. کہیں ریلیف مل رہا ہے, کہیں پہ جو ہے وہ تکلیف مل رہی ہے, تو یہ ریلیف اور تکلیف کا جو پیکج ہے یہ ساتھ ساتھ چل رہا ہے. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ جو عمران خان صاحب اور فیض نیٹ ورک کی بات ہو رہی ہے, اس میں اب گھیرا تنگ ہو سکتا ہے جیسے ثاقب نثار کے خلاف, اور کون سے کردار آ سکتے ہیں سامنے؟ جی, بظاہر تو یہ نظر آتا ہے کہ ہدف یہ ہے کہ 9 مئی کے واقعات کے ساتھ ایک تسلسل جوڑا جائے اور پھر ملٹری ٹرائل عمران خان صاحب کا بھی ہو. وہ میرے خیال سے اس حوالے سے ان کا بیان بھی چھپا ہے, اور یہ تحریک انصاف کے شکوک و شبہات بھی ہے. اب شعیب شاہین صاحب ہوتے تو ان سے ہم ان کی موجودگی میں ذرا بہتر سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں. لیکن جو سننے میں آ رہا ہے, اخبارات میں جو لکھا جا رہا ہے, جو آرٹیکلز کے اندر لکھا جا رہا ہے, وہ یہی ہے کہ چیزیں اسی رخ میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. لیکن اس میں بھی پھر آگے کچھ پریکٹیکل پرابلمز ارائز ہو جائیں گی. مثال کے طور پر جب حکومت کے ایک بڑے وزیر اطلاعات نے پریس کانفرنس کی کہ ہم تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگانے جا رہے ہیں, اس کے اوپر جہاں جماعتوں کے اندر بھی ریاکشن آیا, لوگوں نے اس عمل کو اچھا نہیں سمجھا, میڈیا میں بھی ایک ریاکشن آیا, تو وہیں پر باہر کی دنیا سے بھی ایک پریشر آیا, اور انہوں نے بھی یہی پیغام دیا کہ جماعت کسی کے اوپر پابندی, اس کو قبول کرنے میں مشکلات ہو جائیں گی. تو یہ جو ملٹری ٹرائل ہے, اگر اس طرف چیزیں جاتی ہیں عمران خان صاحب کا ڈومیسٹکلی, تو شاید آپ اس کو دھکا دے کے کرنے کی کوشش کریں, لیکن پھر اس کی ایکسیپٹیبلٹی کے اوپر ایک بہت سوالات کھڑے ہو جائیں گے. اور ابھی ابتدائیے میں آپ نے ذکر کیا کہ آئی ایم ایف کا جو بورڈ میٹنگ ہے, اس میں پاکستان کا کیس جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے ہم سب, کیس بورڈ میں لے لیا جائے گا, ٹیک اپ کر لیا جائے گا, اور پاکستان کی جو $7 ارب یہ ملنے وہ راہ ہموار ہو جائے گی. شاید اس میں کوئی پرائر کنڈیشنز ہیں جو پاکستان کی حکومت نے دوست ممالک کے ذریعے پوری کرنی ہے, چین, متحدہ عرب امارات, سعودی عرب, تو شاید ان کی وجہ سے یہ تھوڑا سا ڈیلے ہوا ہے. باقی انشاءاللہ امید ہے کہ یہ ہو جائے گا. تو اس سارے ماحول میں کہ جہاں پر اصل تکلیف جو ہے وہ پاکستان کے لوگ اس لڑائی کی برداشت کرتے چلے آ رہے ہوں. میں کل پرسوں عاطف میاں, ایک ہمارے بڑے سٹار پاکستان کے اکانومسٹ ہیں, ایسا ہی ہے, انہوں نے ایک ٹویٹر کے اوپر تھریڈ کی ہوئی تھی جس کے اندر انہوں نے باقاعدہ ڈیٹا کے ساتھ انہوں نے یہ بات دکھائی کہ پچھلا سال اور اس سے پچھلا سال, یہ 2 سال پاکستان کی تاریخ میں, یعنی کہ 1971 کے بعد بھی اتنے مشکل معاشی طور پہ سال نہیں گزرے جتنے یہ پچھلے 2 سال گزرے. تو جہاں پر لوگوں 22 اور 23 تو یہ اتنے مشکل سال گزرے ہیں کہ جہاں پر ہم نے ملک کے اندر 50% ہمارا پاکستانی بھائی بہن جو ہے اس وقت وہ سطح غربت سے نیچے چلے گئے. مہنگائی اور افراط زر, اور اس کے ساتھ جس ملک کی آدھی آبادی نصف آبادی سطح غربت سے نیچے چلی جائے, اس کا مطلب یہ ہے کہ لوگ 2 وقت کی روٹی نہیں کھا پا رہے. سطح غربت سے نیچے جانے کا یہ مطلب ہے. تو یہ جو ماحول ہے, اس میں سیاستدانوں کو آگے بڑھ کر تمام سٹیک ہولڈرز کو کوشش کرنی چاہیے کہ ٹھہراؤ لے کر آئیں. اور اوپر سے فائر وال جیسے معاملات ہیں, آزادی اظہار کے اوپر, وینٹیلیشن کے اوپر بہت سارے سوالات ہیں, ڈیفیمیشن ایکٹ جو پنجاب کے اندر لے کر آئے, اور حیران ہے کہ اچھا میں اس پہ اب ذرا خرم صاحب سے بھی پوچھ لوں. خرم صاحب, ٹھیک ہے اس میں کوئی 2 رائے نہیں ہے کہ ریلیف پیکج بھی آیا ہے, لیکن تکلیف بھی کم نہیں ہوئی سر.
یہ جو بھی بات مصطفیٰ کر رہے تھے کہ مہنگائی میں بے تحاشا اضافہ تھا، ٹھیک ہے تھوڑا کم ہوا ہے، ہو سکتا ہے آگے جا کے اور زیادہ کم ہو، ہمیں تو اچھے کی امید کرنی چاہیے، لیکن یہ کیا عارضی قسم کے مطلب ایک دکھاوے کے لیے یہ ریلیف پیکیجز آ رہے ہیں؟ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ مستقل نہیں، آج سعید غنی صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ مستقل تو ہو نہیں سکتا، 2 مہینے کے لیے آپ ریلیف دے رہے ہیں 45 ارب روپے کا۔ جی پہلی بات تو یہ ہے کہ معیشت کے اس وقت جو اشاریے ہیں وہ آج کے نہیں لیکن آنے والے استحکام کی طرف ہمیں ایک رستہ دکھا رہے ہیں، جس میں مہنگائی میں اب مہنگائی میں کمی کا مطلب یہ نہیں کہ قیمتیں کم ہو گئی، لیکن قیمتیں بڑھنے کی جو رفتار تھی اس میں ایک واضح کمی ہے، اور غالباً یہ جو مہینہ جا رہا ہے اس میں ابھی تک جو 19 دن گزرے ہیں، یہ لگ رہا ہے کہ شاید بہت عرصے کے بعد پاکستان کی جو انفلیشن ہے وہ سنگل ڈیجٹ میں اس مہینے آئے گی، تو اس کی طرف ہم ایک بہتر اشاریہ ہے۔ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پچھلے مہینے ریکارڈ اس میں کمی ہے، اوور آل کنٹرول ہو گیا ہے، جس کا ایک زمانے میں بڑا ہوا تھا اور ایک تازیانہ تھا مسلم لیگ نون کی پچھلی حکومت کے لیے۔ اسی طرح جو ہے وہ ایکسپورٹس میں بڑی واضح بہتری ہمیں نظر آئی ہے، 11.1%۔ جو ریمیٹنسز بیرون ملک سے آ رہی ہے ان میں بھی بہت بہتری نظر آ رہی ہے، اور اوور آل جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں لیکن ساتھ ہی سرمایہ کاری آئی ٹی میں ہو سکتی ہے خرم صاحب، اور وہ آپ کے ہاں انٹرنیٹ کی بندش، آپ کے فائر وال کے مسئلے، مطلب دیکھیے میری صرف ایک استدعا ہے کہ چند دن کا جو تعطل ہے اس کی وجہ سے، جسے کہتے ہیں نا جی پنجابی میں، کہ سارا کچھ جی نہیں بیڑا رڑ گیا۔ آپ اگر یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم سارا اس وقت فوراً ہم نوحے پڑھنا شروع کر دیتے ہیں اپنی جو معیشت کے اور اپنے ملک کے، اپنی چاہے اگرچہ مشکل ہے، ہر پاکستان کی تاریخ اس میں بڑی تلخ ہے، لیکن کچھ اپنا ریاست پر اعتماد کریں۔ ریاست اس چیز سے نمٹنے کی کوشش کر رہی ہے کہ پاکستان میں انٹرنیٹ کا جو استعمال ہے اس میں بہت بڑا، دیکھیں ہمیں اچانک جب اس پہ پابندی لگی تو ہمیں یاد آ گیا کہ یہاں تو یار فریلانسرز بہت زیادہ ہیں جو لوگ اس سے اپنی روزی کما رہے ہیں، لیکن اصل ایشو جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ بنا ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان میں ایک حد تک عزت کا، لائبل کا اور سلینڈر کا بہت بڑا کاروبار ہو رہا ہے، جہاں لوگ وہ صحیح بات ہے، وہ تو ہم تو وکٹم ہے نا، مطلب ہم یہ ایسا نہیں ہے کہ ہم سب یہ کہیں کہ ٹھیک ہے آپ اجازت دیں، مگر خرم صاحب ایک ایسا ڈیفیمیشن بل جو کہ آپ لے کے آئے ہیں، اس میں جو آپ کے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی کانسنٹ ہی نہیں ہے، تو اس کو کیا سمجھا جائے گا؟ سر بالکل اچھی بات ہے، یہ ہونا چاہیے، اس پہ تو کوئی اعتراض ہی نہیں کر رہا۔ اس پر ضرور دیکھیں جو طریقہ کار ہے اس بیماری علاج کے اوپر ہم بحث ضرور کریں، لیکن بیماری کو ڈینائی نہ کریں کہ بیماری وہاں موجود ہے، اور وہ بیماری لائبل اور سلینڈر کی، اور بدترین سلینڈر ہو رہا ہے نا۔ یہ نہیں کہ جی آپ صرف کسی کو گالی دے دی آپ نے، آپ ان کے خاندان پہ کبھی ویڈیوز بنا کر، ہماری بہن وزیر صاحبہ جو پنجاب میں اطلاعات ہیں ان کے اوپر اس طرح کی حملہ آور لوگ ہو رہے ہیں۔ بہرحال ہمیں اگر بطور ریاست اور بطور قوم اس میں جو توازن ہے کہ ہمیں انٹرنیٹ کی سپیڈ بھی رکھنی ہے، ہم نے ان کے ساتھ جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کو روکنا بھی ہے قوانین کے ذریعے، اور وہ جو ہمارے بھائی اب انٹرنیٹ کے اوپر ایک اور سپیڈ آ رہی ہے، وہ اس کو بھی شہباز سپیڈ کا نام دیا جا رہا ہے۔ شہباز صاحب کی ترقی کی سپیڈ تو تھی، ابھی سپیڈ کو جو کم ہوا ہے نہیں، مگر خرم صاحب یہ آپ چند دن کی بات نہیں ہے نا، یہ تو دیکھیں نا آپ پاکستان کا امیج باہر کی دنیا میں کیا گیا ہے۔ کیا آپ نے ٹویٹر بند کر دیا اس سے کچھ فرق پڑا ہے؟ آپ نے باقی چیزیں بند کر دی، فائر وال بنا دی، لیکن جو تعطل ہے اسے نقصان ہوا ہے سرمایہ کاری کے اندر، آپ نے دیکھی ہوں گی خبریں۔ جی میرے خیال میں نقصان ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن زیادہ نقصان تب ہوتا ہے جب ہر روز ہمیں اپنے مغربی بارڈر کے اوپر سے اپنے شہیدوں کی لاشیں اٹھانا پڑ رہی۔ آئی تھنک انٹرنیٹ کی بندش کا نقصان بنو کے واقعے سے ہوا ہے، اور ہمیں پریشان اس پر ہونا چاہیے۔ یہ جو ایشوز ہیں انٹرنیٹ کے، یہ ماشاءاللہ شہباز صاحب کی کابینہ بڑے قابل اور محنتی لوگ موجود ہیں، یہ آئندہ کچھ دنوں میں ریزالو ہو جائیں گے، اور بجائے یہ کہ ہم اس کا ضرور اس کو پوائنٹ آؤٹ کریں، اس کو سینسٹائز کریں گورنمنٹ کو کہ ایک سیریس معاملہ ہے، لیکن اگر ہم پاکستان کی اوور آل جو رسک فیکٹر ہے اس کا موازنہ کرتے ہیں، تو اس میں بہت بڑا سوال تو بنو کے واقعے کا ہے۔ وہ انٹرنیٹ کی چند دن کی بندش اتنا بڑا ایشو نہیں ہے، میں بڑے ادب سے عرض کروں گا کہ ہمیں اس کو ضرور ریزالو کرنا ہے، ان سب معاملات سے نمٹنا ہے، اور اسی لیے یہی ہے۔ اور شہباز صاحب جو وزیر اعظم ہے اور ان کی کابینہ جو ہے،
उनके सामने बड़ा चैलेंज यही है कि वो इन तमाम मुश्किलात के अंदर जो पहला जो उनका फर्ज है पाकिस्तान के अवाम को मुआशी और सियासी इस्तेहकाम फराहम करना और पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ देना, उसको सामने रखें, क्योंकि बाकी बहुत ज्यादा मसालादार चीजें इधर लेफ्ट राइट हो रही हैं जो मीडिया आपके नजदीक ये बड़ा इशू नहीं है, मगर सर है तो ये बड़ा इशू। आप इसको ठीक है स्टेट ऑफ डिनाइल में होना, हमने देखा मुख्तलिफ वज़रा के मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स इस पे चले हैं और सभी स्टेट ऑफ डिनाइल किया जाता। लेकिन जिस तरह मैंने कहा हमारे जैसे मुल्क में जहां बहुत सारे मामलात में जो एक सबसे बड़ा बहरान है जिस पर बहुत कम बात करते हैं वो रियासत की ओवरऑल इस्तेदाद का है, स्टेट कैपेसिटी टू इम्प्लीमेंट। अच्छा, अब चूंकि शोएब शाहीन साहब आ गए हैं खुरम साहब, और मैंने जो दूसरा मौजू है उस पर आना है क्योंकि उस पर आपका पॉइंट ऑफ व्यू चाहिए। शोएब शाहीन साहब, मुझे अंदाज़ा है कि आप बारिश की वजह से लेट हो गए होंगे, लेकिन लगता नहीं है ऐसा। खैर, मैं ये जानना चाह रही हूँ कि ये जो अभी आज इमरान खान साहब ने एक शुबे का इजहार किया, उन्होंने कहा है कि मुझे मिलिट्री कोर्ट में ले जाया जाएगा, जनरल फैज़ को आधा माफ़ गवाह बनाया जाएगा। आपको लगता है कि ऐसा होगा? मैं पहले तो माजरत खां हूँ, मैं लेट हो गया हूँ। वजह आजकल बल्दियाती इलेक्शन हो रहे हैं इस्लामाबाद में, आपको पता है। खोकर साहब भी ये फेस कर रहे होंगे, लेकिन मैं तो सुबह 7 बजे से लेकर रात 12 बजे तक लोग हमें नहीं सोने देते। तो आप इतनी मेहनत कर रहे हैं, फिर अगर कुछ हम दोस्तों के लिए कर रहे हैं ना, वो सारे हमारे लोग हैं जो चेयरमैन वाइस चेयरमैन के कैंडिडेट हैं काउंसलर के, उनके लिए। तो जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है जो आपने सवाल किया, देखें शकूक व शुबहात इसलिए पैदा होते हैं कि अगर आप माजी करीब में देख रहे हैं, पिछले साल 1.5 साल में जो कुछ हुआ, पार्टियाँ तोड़ी, बंदे उठाए गए, उनसे ज़बरदस्ती बयान लिए गए, किंग्स पार्टी में शामिल कराया गया, वो जब सब कुछ नहीं बना फॉर्म 47 बनाए गए। इसके बावजूद जब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया 12 जुलाई को, उसके ऊपर आज तक अमल दरामद नहीं हुआ। जिस तरह रबर स्टैम्प के तौर पर इस्तेमाल किया गया पार्लियामेंट को और जो कानून बनाया गया वो आपके सामने। अभी भी जो हमारे MNA इसको उठाया जा रहा है, और हमारे हाजी इम्तियाज़ को देख लें किस तरह उसके साथ किया। वो एंटी करप्शन वाले उठा के ले गए और वो कहते हैं कि जी फायरिंग होगी रात के 1:30 बजे। गुजरांवाला का केस है गुजरात में, और कहते हैं हम सारे भाग के 12-14 जो भी पुलिस वाले थे हम साइड पे हो गए, अकेले उसको छोड़ दिया। वो बंदे आए उठा के ले गए, फिर बगैर पासपोर्ट के वो कतर पता नहीं कहाँ जा रहे थे, मुल्तान एयरपोर्ट से फिर गिरफ्तार हो गए। मतलब इस तरह के ड्रामे और इस तरह के मजाक जो कुछ हमारे साथ हो रहा है वो आपने देख लिए। 218 मुकदमात बनाए, सब में या जमानतें हो गई या वो बरी हो गए खान साहब। तो आप अदालत पे तो ऑप्शन कोई नहीं है सर, अदालत के किरदार से तो आप फिर इसका मतलब है कि सहमत हैं कि ठीक है। जब आप एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की एक हद कर देते हैं तो अदालतों के सामने सारा रिकॉर्ड आता है ना। तो अब उस रिकॉर्ड की रोशनी में इनके पास कोई ठोस केस बाकी नहीं रहा। अब उनके पास आज 190 मिलियन पाउंड का जो था उसमें खान साहब ने दरखास्त की थी कि इसको डिले कर दिया जाए। नहीं, हमने डिले का नहीं कहा, आप उसके जरा फैक्ट्स पे जाएं। के ऊपर फैसला ना सुनाया नहीं, फैक्ट्स से आए ना। हाँ, तफ्तीशी आता है, उससे सवाल होता है कि भाई यही वाला केस अंडर इन्वेस्टिगेशन और इंक्वायरी हुआ था। उन्होंने कहा जी हाँ हुआ था। उन्होंने कहा जी ये केस क्लोज कर दिया गया था 2020 में। उन्होंने कहा जी कर दिया गया था। उन्होंने कहा वो रिकॉर्ड आपने इस फाइल का हिस्सा बनाया है। उन्होंने कहा जी नहीं बनाया। देखें बदनीयती है उसकी। जब जज को लिख के दिया कि जनाब ये वो रिकॉर्ड है जो कि बुनियादी हैसियत रखता है, केस के मेरिट के ऊपर इसका इम्पैक्ट है, तो आप इसको रिकॉर्ड तलब कर लें। उसने उसी वक्त खड़े खड़े वो पटिशन डिसमिस कर दी कि नहीं मैं क्यों तलब करूं। बात यह है कि ये बुनियादी हक है हर एक्यूज का कि वो जो भी रिकॉर्ड जो इस केस से रिलीफ मिला ना, अर्जी से मगर अभी 3 दिन का रिलीफ है उस पे, लेकिन केस से रिलेटेड कोई भी केस से रिलेटेड कोई खान साहब ये कहते हैं कि उनको वादा माफ गवाह बनाने की कोशिश है और उनको जो है वो कोर्ट में फौजी अदालत में ले जाया जाएगा। देखिए मैं जो आपको गुजारिश कर रहा हूँ ना, मैं ये कह रहा हूँ कि सारे मुकदमात फेल हो गए हैं। अब उनके पास ऑप्शन कोई नहीं बचा कि कोई कानून की नज़र में कोई ऐसा एविडेंस या कोई ऐसा विटनेस, स्पेशली आप देखें 9 मई के हवाले से उन्होंने बहुत बातें की। जब लाहौर हाई कोर्ट में आज से 10 दिन पहले केस चला तो उन्होंने कहा जी ले आए, कोई भी एविडेंस आपके पास है ले आए। वो ऐसी एविडेंस कोई एक भी कन्विंसिंग नहीं थी। जो उन्होंने जजमेंट दी है वो आप पढ़ चुकी हैं और उन्हें सारा उड़ा के रख दिया।
اب ان کے پاس کوئی اور ایشو باقی نہیں رہا سوائے اس بات کے کسی کو وعدہ معاف گواہیں بنائیں، اور ماضی میں یہ بناتے رہے۔ جنرل فیض بن جائیں گے آپ کے خیال میں؟ نہیں، اس پہ کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ اگر فوجی عدالتوں میں بٹھا دیں، ایک فوجی کو بٹھا دیں کہ جی آئیں جی بغیر کسی ایویڈنس کے آپ چارج فریم کر دیں اور سزا دے دیں، ٹھیک ہے، پھر تو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا۔ مجھے بتائیں اعظم خان کو 34 دن اغوا کیا، اس کے بعد ان کو وعدہ معاف گواہ بنایا، اسی سائفر کیس میں لے کر آئے نا، اب یہ القادر ٹرسٹ میں بھی گواہ بنایا۔ مجھے بتائیں سائفر کیس میں اس کی کیا حیثیت رہی؟ دیکھیں یہ ماضی میں یہ کرتے رہے ہیں، تو ان کی گواہی کافی امپورٹنٹ ہے، کچھ بھی نہیں ہے اس میں۔ آپ ذرا اس کی گواہی کو پڑھ لیجیے گا۔ جنرل فیض کے بارے میں انہوں نے کی ہے کہ ان کو وعدہ معاف گواہ بنایا جائے گا عمران خان صاحب نے، یہ انہوں نے اطلاع کی بنیاد پہ کی ہے یا ان کا ہنچ ہے؟ جو شعیب صاحب کہہ رہے ہیں کہ شاید باقی کیسز میں اتنا سنگین ان کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا، اس کے اوپر آ سکتا ہے۔ دیکھیں ابھی تک کے جو ہمارے سامنے جو فیکٹس ہیں وہ تو ہمارے سامنے صرف ISPR کی پریس ریلیز ہے ابھی تک، اس کے علاوہ تو باقی سب اسپیکولیشن ہے۔ اور 2 چارجز ہیں، ایک ڈیورنگ سروس ٹاپ سٹی اور پھر پوسٹ ریٹائرمنٹ۔ تو جب کچھ چیزیں سامنے کی، ابھی اسپیکولیشن ہر روز ہم اخبار میں دیکھتے ہیں، طرح طرح کی باتیں ہوتی ہیں، بہت اسپیکولیشن ہے، تو اسپیکولیشن پہ بات کرنے کا کیا فائدہ؟ جب چارجز سامنے آئیں گے کہ ایگزیکٹلی ان کی نوعیت کیا ہے، کیا ان کے اندر وزن ہے نہیں ہے، یہ تو پھر جب باتیں کھلیں گی سامنے آئیں گی تو پھر ہم ان کو جانچیں گے، ابھی تو ہمارے پاس جانچنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ لیکن جو میں سن رہی تھی طلعت حسین صاحب کو، انہوں نے کل سلیم صافی صاحب کے پروگرام میں کہا ہے کہ کورٹ مارشل کے لیے اب وہ تیسری سٹیج کے اوپر ہے جہاں پر پھر جو ثبوت ہے وہ دیکھے جائیں گے اور پھر جنرل فیض کے خلاف جو ہے وہ کارروائی ہوگی۔ دیکھیں کورٹ مارشل کی پروسیڈنگز جو ہے ایونچولی they'll end up in the high court۔ اب وہاں پر پھر سارے بیانات پڑھے بھی جائیں گے کہ جو سٹیٹمنٹس دی گئی ہیں کیا ایویڈنس تھی کیا ایویڈنس نہیں تھی، تو یہ چیزیں پھر وہاں پر اس سٹیج پر زیادہ کھول کر پبلک کے سامنے آ جائیں گی، شاید اس سٹیج پہ تو نہ آئے، کیونکہ جو ٹرائل کا جو پروسیجر ہے اس کے اندر بڑا لمیٹڈ سکوپ ہوتا ہے چیزیں باہر آنے کا، لمیٹڈ سکوپ ہوتا ہے کہ اوپن ٹرائل نہیں ہوتا، آپ جا کر سن نہیں سکتے، کوئی خبر ملتی نہیں ہے، تو وہ تو جب معاملہ ہائی کورٹ میں پہنچے گا، جب اپیل دائر ہوگی تو پھر اس کے بعد ہمیں ساری چیزیں پتہ چلیں گی کیا ہوا۔ پوسٹ ریٹائرمنٹ پہ تو ابھی تک وہی ہے اسپیکولیشن، لیکن عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو کنیکٹ کر کے اس پہ پھر ڈالا جائے گا ملٹری کورٹس کے حوالے۔ کچھ چیزیں ہیں ایڈمیٹڈ فیکٹس، وہ ایڈمیٹڈ فیکٹس 2 ہیں میری نظر میں۔ ایک خواجہ آصف صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے جس نے کہا ہے کہ جنرل فیض اور جنرل باجوہ نے اپریل 2019 میں کہا کہ جی آئیں پنجاب گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ لے لیں، یہ بات ہے نا، یہ اگر سیاست میں مداخلت جرم ہے تو یہ ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے، اس کے اوپر انکوائری ہو سکتی ہے۔ دوسرا ایڈمیٹڈ فیکٹ ہے اصغر خان کیس میں جو ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں نے نواز شریف سمیت لوگوں کو پیسے دیے تھے، افتخار محمد چودھری صاحب وہ ججمنٹ دے گئے ہیں، ابھی تک اس کو ریویو نہیں ہوا، نہ ہی کسی نے اس کو سیٹ اسائڈ کیا، اس کے اوپر بھی فائنڈنگز آنا باقی ہیں۔ تو یہ 2 کیس ہیں جو ایڈمیٹڈ فیکٹس ہیں۔ باقی مصطفیٰ بھائی نے صحیح بات کی ہے کہ یہ اسپیکولیشنز ہیں، جب کبھی کوئی بات آئے گی، کوئی الزام آئے گا سامنے، اس وقت ہم اس کو ڈسکس بھی کریں گے۔ ہم تو وہ بات ہی نہیں کر رہے، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، مگر ہم کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب نے شبے کا اظہار کیا ہے۔ اور اس میں ایک اور چیز بھی، قطع کلامی کی معافی چاہتا ہوں شعیب بھائی، کہ ایک اور چیز بھی قابل غور ہے، شعیب بھائی نے جن چیزوں کی طرف اشارہ کیا، دوران سروس کوئی کسی چیز کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے، آفٹر سروس ہے، جس وقت کوئی اختیار نہیں تھا، جب اختیار ختم ہو گیا وہ غلط ہے، جب اختیار تھا وہ دوران سروس ہو یا اصل دیکھیں مس یوز آف اتھارٹی بندہ کب کرتا ہے؟ جس کے پاس یونیفارم پرسن میں ہوتا ہے۔ ڈی جی ISI کٹہرے میں ہے پہلی بار پاکستان کے اندر، کیا آپ اس میں آپ کو کوئی فرق نہیں نظر آتا کہ یہ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، اچھی بات ہے، پکی بات ہے، لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ آپ سلیکٹیو جسٹس سسٹم نہ کریں، آپ باجوہ صاحب کو بھی ساتھ لائیں، اور جو زیادتیاں آج کر رہے ہیں لوگ آپ کے اسٹیبلشمنٹ کے، پہلے ان کو تو روکیں۔ کیا ان کا احتساب آپ 7 سال بعد پھر کریں گے؟ نہیں، بالکل ہونا چاہیے۔ جو کیمرے انہوں نے پکڑے تھے یاد ہے آپ کو؟ دیکھیں میں بلکہ وہ خرم صاحب میں آپ کے پاس آ رہی ہوں، وہ جو کیمرے پکڑے تھے سینٹ الیکشنز کے اندر، اس کے پیچھے کون تھا سر؟ آج آپ بھی کچھ بتا دیں۔ اس میں اس وقت ایک کمیٹی بنی تحقیقات کے لیے، اور تحقیقات کے لیے جو کمیٹی بنی اس کمیٹی کی ایک میٹنگ بھی نہیں ہوئی، اور میں اور ڈاکٹر مصدق ملک صاحب ہم 1-2 دفعہ ہمیں خیال آیا کہ یار اٹھ کر ہم کہیں کہ یہ کیا معاملہ چل رہا ہے، اور سنجرانی صاحب ہاؤس کو پریزائیڈ کر رہے ہیں اور ان کی توجہ دلائیں کہ جناب یہ ہم آپ ہی کے الیکشن میں کیمرے پکڑے تھے اور یہ سامنے ابھی تک ہمارے ان کی ٹیپیں لگی ہوئی ہیں، ریکارڈ محفوظ ہے، تو کمیٹی کی میٹنگز کہاں گئیں؟ پھر ہمیں یہ خیال آیا کہ یار جب ہمارے فرنٹ روز میں بیٹھے ہوئے سینئرز کو خیال نہیں ہے تو ہم کیوں ہر وقت نکل کر آگے آ جاتے ہیں؟ تو بہت سی چیزیں، اصل مسئلہ تو اسما بہن یہ ہے کہ میرا جج میرا جرنیل،
جس نے میرا جج میری مرضی، میرا جرنیل میری مرضی. جو ابھی حمید گل صاحب کا ذکر کیا، اصغر خان کیس صاحب کا ذکر کیا، اس کے اوپر بالکل بات نہیں کریں گے. اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. ایگزیکٹلی اوپن اینڈ شٹ کیس ہے سپریم کورٹ کے اندر. یہ خرم صاحب، اب میں اس کے اوپر حکومت کا پوائنٹ آف ویو لے لوں. آپ حکومت ہی ہیں خرم صاحب. ایک تو یہ بتائیے کہ یہ کیوں ہوتا ہے کہ مطلب میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو. آپ کہتے ہیں جنرل فیض کے اوپر بات کرنی ہے لیکن جنرل باجوہ پہ نہیں کرنی. یہ کون سی کمٹمنٹ اور انڈرسٹینڈنگ ہے؟ پی ٹی آئی کہتی ہے نہیں دونوں کے اوپر کریں یا ایک کے اوپر کریں. تو سر پھر تو پورے سسٹم کو ہی آپ کو چیک کرنا پڑے گا. تو پھر پسند ناپسند کیوں؟ لیکن آج خان صاحب نے 2 اعتراضات کیے ہیں. ایک تو انہوں نے کہا کہ خدشہ اظہار کیا کہ فادہ معاف گواہ نہ بن جائیں، لیکن ساتھ ہی انہوں نے ایک مطالبہ بھی کیا کہ انہیں ایک الیکٹرانک ٹوتھ برش بھی چاہیے. تو پتہ نہیں کس کی زیادہ وقت ہے اس کے مطالبے کی کہ الیکٹرانک ٹوتھ برش زیادہ اہم ہے یا وعدہ معاف گواہ ہونا زیادہ اہم ہے. ہم تو یہی جاننے کی کوشش کر رہے ہیں. ایشوز دیکھیں یہ ہے کہ ہم سب کو، یہ تو چھوٹے معاملات ہیں نا. خرم صاحب اگر الیکٹرانک ٹوتھ برش مانگ لی ہے تو کون سی بڑی بات ہے؟ نہیں دیکھیے یہ چھوٹا معاملہ نہیں ہے. پاکستان میں جو لاکھوں لوگ اس وقت جیل میں ہیں ان میں سے کتنے لوگ ہیں جن کو الیکٹرانک ٹوتھ برش اویلیبل ہے؟ جو لوگ کہتے تھے کہ جی 2 نہیں 1 پاکستان ہونا چاہیے، تو وہ کون سا ایک پاکستان ہے جس میں قیدیوں کو، جو قیدیاں الیکٹرانک ٹوتھ برش مانگ رہے ہیں؟ کمال. آپ یہ چھوٹی سی بات ہے، لطیفہ ضرور ہے، لیکن اس کے پیچھے ایک بہت بڑی سائیکالوجی ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ سر قیدیوں کے بھی حقوق تو ہوتے ہیں نا. یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے کہ قیدیوں کے فارمر پرائم منسٹر اگر الیکٹرانک ٹوتھ برش مانگ لیا برش تو کیا ہو گیا؟ 24 کروڑ پاکستانی باقی جو ہیں وہ نان الیکٹرانک ٹوتھ برش استعمال کر رہے ہیں. پھر ایک پاکستان ہے پھر وہ بھی استعمال کر لیں. لیکن نہیں، ان کو تو ظاہر ہے وہاں جو ہے وہ چہل قدمی کے لیے جگہ بھی چاہیے، ان کو ٹریڈ مل بھی چاہیے، ان کو ایکسرسائز مشین بھی چاہیے. لیکن میں جو برش سے ہی مسئلہ بن گیا ہے تو پھر باقی ساری سیاست سائیڈ پہ کر دیں، بس کریں جی. جو میاں صاحب باہر گئے، میاں صاحب یہاں 5 سٹار ہوٹل کی طرح انجوائے کرتے تھے، ان کے پاس 40 بندے ملنے جاتے تھے، وہ سب جائز تھا. ان کو کیا اعتراض ہو گیا؟ بس کریں خرم صاحب، آپ کے جیسے بندے سے یہ کوئی اچھا نہیں لگتا. مجھے اجازت ہے میں اپنی بات مکمل کروں. جی کریں. جی سر. جی دیکھیے میری گزارش ہے، میں نے ان کی بات میں کوئی مداخلت نہیں کی، لہذا میری ان سے بھی استدعا ہے کہ یہ میری بات میں مداخلت مت کریں. سوال یہی ہے کہ ہم سب کو معلوم ہے، میرے بھائی مصطفیٰ کو بھی معلوم ہے، شعیب صاحب کو بھی معلوم ہے کہ پاکستان کی جو ریاست ہے اور اس کی حاکمیت ہے وہ کس طرح ہوئی ہے. مثلا آج جو لوگ جو انقلابی ہیں وہ اس سے کس طرح انکار کر سکتے ہیں کہ وہ کن قدوں پہ چڑھ کر 2018 میں حکومت میں آئے تھے. تو لہٰذا ان کے بھی تو پاؤں ریت کے ہیں. اگر آج وہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں اور وہ آج کل جو ہیں بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، لیکن ان کے بھی تو وہ سارے ریت کے پاؤں جو ہیں، جو شاید پہلی دفعہ شاید ان کے اوپر سے پردہ ہٹنے لگا ہے. تو ہمیں یہ تمام جو پاکستان کے ایشوز ہیں ان کو سامنے رکھ کر، ایک طرف آمریت ہے، دوسری طرف فاشزم ہے، اپنے لیے پاکستان کے آئین میں اور جمہوریت کی بالادستی کا رستہ بنانا ہے. اب اس میں ہم ایک دوسرے کو متون کرتے ہیں، ہم روزانہ ایک دوسرے تاریخ کے کچھ واقعات ایسے خرم صاحب، اور آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا کہ جو اوراق آپ پڑھنا نہیں چاہتے، کچھ اوراق وہ پڑھنا نہیں چاہتے، کچھ اوراق کوئی اور پڑھنا نہیں چاہتے. یہ کب تک ہوگا؟ میں اس پہ ضرور بات کرنا چاہتی ہوں. ایک چھوٹی سی بریک لے لوں خرم صاحب، پھر میں اس پہ بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا، میں چونکہ مکمل بات ہو رہی تھی خرم صاحب سے یہ آغاز کری. خرم صاحب، یہ جو تاریخ کا سچ ہے ہر ایک کا اپنا اپنا ہے. تب تک یہ جب مکمل سچ جب تک نہیں ہوگا ہم آگے کیسے بڑھیں گے؟ تو پھر ہم سب کو اپنے دل کھولنے پڑیں گے. اب ورنہ تو میں یہ سوال کروں گا کہ رانا ثناء اللہ کو جو ٹارچر کیا گیا، شاہد خاقان عباسی کو ٹارچر کیا عمران خان کی حکومت میں، اس کا کون حساب لے گا اور کیسے ہم آگے بڑھیں گے؟ اور یہ ظاہر ہے شعیب صاحب کے پاس اپنے ایک پوری لسٹ ہوگی کہ جناب ایسے ہوا اور ایسے ہوا. اور لہٰذا مسلم لیگ نون کے جو سارے کارکن جو ہیں جن کے اوپر تشدد ہوا، جن کے اوپر کیسز بنے، اب ہم ان کا حساب بھی مانگتے ہیں. اسی لیے ضروری یہی ہے کہ بجائے یہ کہ ہم
जो अपने सियासी डिस्कोर्स उसको, जो बोलने का हम एक दूसरे के साथ गुफ्तगू का तरीका है, उसको तब्दील करें ना। लेकिन अगर इनके पास मौका है अभी भी कि ये पार्लियामान में जो इनकी बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, ये अगर वहां पाकिस्तान के अवाम के मसाइल की बात करें, बजाय ये कि जो इश्यूज हैं उनको भी जरूर उठाएंगे। अच्छा, बिल्कुल सही बात है। मैं इसी बात को जो अगर इसका एक ही तरीका आगे बढ़ने का है कि हम पाकिस्तान के अवाम के मसाइल पर फोकस करें, बजाय ये कि हम एक दूसरे के ऊपर ब्लेम करें, बात करें ना कि इन मामलात का भी तय होना जरूरी है ना खुर्रम साहब। ये जैसे अभी अंसार अब्बासी साहब ने स्टोरी दी है कि जनरल फैज का जैसे साकिब निसार साहब का भी एक ताल्लुक था और वो सारा, अब PMLN कह रही है कि आप उनके गिर्द घेरा जो है वो तंग करें, जो बाकी के किरदार है उनको नहीं। ये कहते हैं कि नहीं, उनके खिलाफ आप कुछ ना करें, आप जो है सिर्फ और सिर्फ जनरल बाजवा को या जनरल फैज को ले आए। तो ऐसे कैसे होगा और कहाँ से हम शुरू करें और कहाँ तक लेके जाएं? नहीं हो सकता। अब इसमें दो अप्रोचेस इख्तियार की जा सकती हैं और एक ही तरीका है कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमिशन बनाए और वहां इन आप सबको ही नहीं बुलाएं बनाना है ना खुर्रम साहब, आप वो तो PTI तो तैयार है इसके लिए, वो कहते तरीके से इसको लेकर चलें। देखिए, इसमें दो चीजें अस्मा बहन के, आप तारीख को दुरुस्त किए बगैर ना आज अपना ठीक कर सकते हैं ना आप कल ठीक कर सकते हैं। तारीख तो आपको दुरुस्त करनी पड़ेगी। अब तारीख को दुरुस्त करने का तरीका यह है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज आपस में डायलॉग करें। उसमें तहरीक इंसाफ की पॉलिसीज़ के अंदर, सियासत के अंदर जो मुझे खामी नज़र आती है वो ये है कि ये कहते हैं कि हमने किसी और पॉलिटिकल पार्टी से, किसी और इस मुल्क में स्टेक होल्डर से हमने बात ही नहीं करनी। ये मुस्लिम लीग नून को या पीपल्स पार्टी को लेजिटिमेट स्टेक होल्डर ही नहीं समझते। और जहाँ तक हुकूमत का ताल्लुक है तो उनका रवैया ऐसा है कि एक तरफ कहते हैं कि जनाब हम आपसे बात करने के लिए तैयार हैं, साथ ही इनके 10 बंदे पकड़ के अंदर कर देते हैं। तो वो इन्वायरमेंट, वो फिजा बनने ही नहीं दे रही हुकूमत के जिसके अंदर बात हो सके। दोनों को पीछे हटना पड़ेगा, दोनों को अपनी गलतियां तस्लीम करनी पड़ेंगी। ये बात दुरुस्त है जो खुर्रम भाई ने की कि देखें मुस्लिम लीग नून जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब को रुखसत किया गया, हम सब वाकिफ हैं। फिर उसके बाद जो इमरान खान साहब के दौर के अंदर जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई वो रिकॉर्ड का हिस्सा है, और सिर्फ सियासतदानों और मुस्लिम लीग नून के साथ नहीं हुई, मीडिया के साथ भी हुई। तो हमें जब अब ये सारी चीजें, लेकिन ये कोई जवाब नहीं है कि जो आज इनके साथ हो रहा है, तहरीक इंसाफ के साथ, जो इनके वर्कर्स के साथ हो रहा है, लीडरान के साथ हो रहा है, कि जेलों में पड़े हुए सख्तियां हो रही हैं। हमें अगर इस मुल्क को इन चैलेंजेस से निकालना है, हमारे सामने दहशतगर्दी का अफरीद खड़ा है, मुल्क में कोई पॉलिटिकल कंसेंसस नहीं, दुरुस्त बात। हमारे सामने माशी चैलेंज खड़ा है, पॉलिटिकल कंसेंसस नजर ही नहीं आता। तो हम इस मुल्क के लोगों को उनके मसाइल हल करने की जिम्मेदारी आखिर हमारे ही कंधों पर है ना। बिल्कुल। तो हमें ही फिर आगे बढ़ना भी पड़ेगा, और पार्लियामान को अपना किरदार अदा करना चाहिए। शेख साहब, ये बात दुरुस्त है। अब जैसे ये दहशतगर्दी भी चल रही है, ISPR की तरफ से खबर कि इतने हमारे शहीद मारे गए, हमने नहीं देखा कि तहरीक इंसाफ ने कभी बात की हो, TTP के हवाले से उनकी मजम्मत की हो, ख्वारिज के हवाले से कोई मजम्मत की हो। देखिए ना, पॉलिसीज़ के साथ क्लियर आना चाहिए। और इसी तरह से आपकी बात दुरुस्त है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन भी नहीं होनी चाहिए जो सियासी लोगों के साथ हो रही है, जो आपकी जमात के साथ है ना। जो हमारे फौजी भाई शहीद हों या कोई एक आम पाकिस्तानी शहीद हो, हमारा भाई है, हमें उस पर बहुत अफसोस है। हमारे भाइयों में से है ना, हम उसको कौन अफसोस नहीं करेगा, कोई काफिर ही होगा जो अफसोस नहीं करेगा, हम करते हैं उस पर। देखें जो चीजें, लेकिन मजम्मत भी करें ना, तो हम मजम्मत इससे ज्यादा मजम्मत करेंगे। अब मुझे क्या पता किसने मारा है, लेकिन जो मार रहे हैं ये नहीं, ये तो फिर आप कंफ्यूजन। खवारिज का मुझे क्या पता कौन खवारिज है, जो खवारिज है या जो मारने वाला है या जो दहशतगर्द है, मैं उसकी शदीद मजम्मत करता हूँ। लेकिन आप मुझे आइडेंटिफाई करके, तो मेरा काम नहीं है ना। पाकिस्तान की तरफ से ये ज्यादा आते हैं ना क्लेम्स। चले यूं कर, अब ये कहना कि जी मैं किसी इदारे को आइडेंटिफाई कर दूं कि फलां, या किसी ऑर्गेनाइजेशन को कर दूं, ये काम मेरा नहीं है, ये सिक्योरिटी एजेंसीज का है। लेकिन जो दहशत होती है हम उसकी शदीद मजम्मत करते हैं कि नहीं होनी चाहिए। ये भाई हमारे भाई हैं ना जो शहीद हो रहे हैं। अब उससे आगे चलते हैं, आप मुझे बताओ, नहीं नाम लेके तहरीके तालिबान पाकिस्तान को नाम वो देते थे ना पहले, उनकी तो मजम्मत जिसका वो जो मारने वाला होगा हम उसकी मजम्मत करेंगे। ये फिर जो मारने वाला नहीं है ना, आप अल खवारिज की बात कर रही हैं। हम खवारिज भाई, अगर TTP दहशतगर्दी करेगी तो भी हम उसकी मजम्मत करेंगे। TTP के अलावा कुछ इदारा हो, ऑर्गेनाइजेशन होगी, उसकी भी मजम्मत करेंगे। जो दहशतगर्दी में मुलव्वस होगा हम सबकी मजम्मत करेंगे। एक बात ये तय होगी। अब आगे चलते हैं। देखें, मैं एक बात आपको वाजे कर दूं, अब हमारा इनसे क्यों बात नहीं कर रहे, मुस्तफा साहब ने भी कहा, उन्होंने कहा पहली बात तो यह है कि क्या ये लेजिटिमेटली इलेक्टेड लोग हैं, नहीं हैं। नंबर 2,
مجھے یہ بتا دیں کہ جب خان صاحب نے کہا کہ ہم نے امپاور کر دیا ہے چکزئی صاحب کو وہ بات کر لیں، انہوں نے کہا ہم اے پی سی بلانے جا رہے ہیں، ہم نے کہا ہم آئیں گے، آپ کے سامنے ہی ہے، اے پی سی کی کوئی ڈیٹ نہیں آئی۔ 12 جولائی کو فیصلہ آتا ہے سپریم کورٹ کا، 15 جولائی کا ان کا عطا تارڑ بیٹھتا ہے وزیر اطلاعات، وہ کہتا ہے کہ جی ہم پارٹی پہ پابندی لگائیں گے، ہم آرٹیکل 6 لگائیں گے۔ یہ ماحول ہے بات کرنے کا۔ تو پھر آپ نے عطا بندیال صاحب کو کچھ نہ کہا؟ آپ کہہ رہے ہیں عطا بندیال صاحب نے عمل درآمد کرانا تھا، ان کو یہ اچھے آپ کے لیے جو سن لیں، پہلے میری بات کو مکمل ہونے دیں، آپ کا سوال کی طرف میں آتا ہوں۔ انہوں نے غلط کیا، انہوں نے نہیں عمل درآمد کیا، سپریم کورٹ نے نہیں بہت ہی غلط کیا، میں 100 دفعہ کہہ چکا ہوں، کمزوری دکھائی ہے، بزدلی دکھائی ہے، اس سے زیادہ میں کیا کہوں ایک سابق چیف جسٹس کے بارے میں۔ بات یہ ہے میں پٹیشنر تھا وہاں اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے پریزیڈنٹ کی حیثیت سے۔ بالکل آپ سے ہی کہہ رہے ہیں، ہم آپ کو جانتے ہیں ذاتی لیکن طور پہ، کس نے نہیں ہونے دیا الیکشن؟ پھر آپ یہ کیوں کہتے ہیں ہم نے ان کے نمائندے کے ساتھ بات کرنی؟ سن لیں نا، میں ان کے نمائندے کی بات نہیں کر رہا، میں اس وقت ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ مجھے بتائیں کہ یہ اتنے کٹ پتلی ہیں کہ جنہوں نے ان کو کہا کہ جائیں ماحول خراب کریں، 1 منٹ نہیں لگایا، آ کر کے ماحول خراب کر دیا، بجائے اے پی سی کرنے کے آ کر کے کہا کہ جی ہم پابندیاں لگا رہے ہیں، اور پچھلے 2 مہینے سے 1.5 مہینے سے جو کچھ ہو رہا ہے یہاں ماحول، وہ کوئی بات چیت کا ہے؟ مجھے بتا دیں کہ یہ ماحول کس کے کہنے پہ اس نے خراب کیا؟ اس نے کہا جی تمام لوگوں سے ہماری بات چیت ہوگی، اتحادیوں سے نہیں ہوئی تھی، کیبنٹ کا فیصلہ ہو گیا تھا، جی کہاں فیصلہ ہوا تھا؟ آپ کا ڈپٹی چیئرمین پرائم منسٹر کہتا ہے جی مجھے پتہ ہی نہیں ہے، خواجہ آصف کہتا ہے مجھے پتہ ہی نہیں ہے، بہت سارے لوگ آگر کہتے ہیں میں پتہ ہی نہیں ہے۔ اگر آپ نے کٹ پتلیوں کے حوالے اس حکومت کو کرنا ہے اور ان کے ذریعے ہمیں کہتے ہیں کہ جائیں ان کو لیجٹیمیٹ کر دیں، بات کرنا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں نمائندہ مقرر کریں، سر ہم نے نہیں کہا، خان صاحب نے ان کو انکار کر دیا، سن لیں انکار کر دیا۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے، ہم ان کو بارہا کہہ چکے ہیں کہ آپ اپنے آئینی رول پہ آ جائیں، ہم ان کو یہ کہتے ہیں کہ آج آپ انصاف کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ سپریم کورٹ میں تمام ہائی کورٹس نے اور لوور جوڈیشری نے لکھ کے دیا ہے کہ ہمارے راستے کی رکاوٹ ہمارے ملک کی سب سے بڑی انٹیلیجنس ایجنسی ہے۔ جب ہم ان کو انکار کرتے ہیں تو ہمیں لائف تھریٹس ملتی ہیں۔ اس لیے آپ کہتے ہیں کہ ہم ان سے ہی بات کریں گے؟ ہم یہ نہیں کہتے، ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ آئین اور قانون کے مطابق ملک کو چلنے دیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ کٹ پتلیوں کو جو آپ نے مسلط کیا ہے، فارم 47 کس نے بنوائے ہیں؟ کس نے بنوائے ہیں؟ آپ کی بات ان کی حیثیت کیا ہے مجھے بتا دیں۔ یہ اگر حیثیت ان کی اگر ہوتی تو واقعی اے پی سی بلاتے، ہمیں بلاتے، سی بی ایم ہوتا، کوئی اعتماد سازی کا ماحول ہوتا، ہم ان کے ساتھ بات کرتے۔ اور آج بھی دیکھیں اچکزئی صاحب امپاورڈ ہیں، دیں ان کو کوئی ریزنیبل پروپوزل۔ اچکزئی صاحب نے کہا میں فوج سے یہ بات کروں گا صرف کہ وہ بیرکس میں واپس چلے جائیں، میں سیاسی لوگوں سے بات کروں گا، یہ ان کو سیاسی لوگ ہیں نا، یہ عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ نمائندہ سیاسی لوگ ہیں نا، یہ دیں نا بات کریں اس سے۔ آج تک بات کی ہے انہوں نے ان سے؟ نہیں کی۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جس دن یہ سنجیدگی کے ساتھ بات کریں گے ان کو مینڈیٹ واپس دینا پڑے گا۔ یہ نہ سنجیدہ ہے، نہ سیریس ہے، نہ ان کے پاس اختیار ہے۔ خرم صاحب آپ سنجیدہ نہیں ہیں، ایک بات آپ بات نہیں کرنا چاہتے، دوسری بات دہشت گردی پہ اے پی سی آپ لوگوں نے نہیں بلائی، یہ بھی ایک اپنی جگہ پہ فیکٹ ہے۔ تو پھر حکومت چاہتی ہے کہ یہ لڑائی جو اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کی ہے یہ چلتی رہے اور ہم بیٹھے رہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اتنے سنجیدہ ہیں کہ جب ہمارے ایک کولیگ نے لیڈر آف دی اپوزیشن کا الیکشن چیلنج کیا تو بجائے یہ کہ لیڈر آف دی اپوزیشن کھل کر آتے اور کہتے یہ ہیں جی میرے فارم 45 وہ جیتے ہوئے ہیں اس وقت کے الیکشن میں، انہوں نے جا کر اسلام آباد ہائی کورٹ سے اسٹے لے لیا۔ کیوں لیا اسٹے؟ میں جاننا چاہتا ہوں کہ اگر اتنے اوپن ہے اور اتنی کہتے ہیں جی مینڈیٹ چرایا گیا ہے تو پھر جا کر انہوں نے جو ہے حساب کیوں نہیں دیا؟ اگر یہ ایک لازوال جملہ پی ٹی آئی کا آ گیا ہے نا ذہن میں، اگر چوری نہیں کی تو تلاشی کیوں نہیں دیتے؟ کیا کر کے آپ نے کون سا والا اسٹیٹ؟ میں بھی پوچھنا چاہ رہی ہوں کس کے درمیان بول رہے ہیں، کلیریفائی کر دے کس نے اسٹے لیا تھا وہ ہم چاہ رہے ہیں جاننا۔ جی اسٹے خود جا کے لیڈر آف دی اپوزیشن نے لیا کہ جناب اس معاملے کو آگے نہ چلایا جائے، ہائی کورٹ سے انہوں نے روک دیا الیکشن پٹیشن کا معاملہ۔ ہاں تو میری صرف گزارش وہ انہوں نے اپنے ہری پور کے ایک ایسی جماعت جو صرف افواج پاکستان سے بات کرنا چاہتی ہے وہ جمہوریت کی دائی نہیں ہو سکتی۔ انہیں جب تک یہ اس کا مطلب ہے کہ یہ صرف اقتدار کی ہوس کا شکار ہیں، یہ صرف اقتدار میں آنا چاہتے ہیں، کیونکہ اگر ان کی جمہوریت اور آئین سے کمٹمنٹ ہوتی تو پھر جمہوریت اور آئین سے کمٹمنٹ جو ہے وہ
मुक्तदरा के साथ सौदेबाजी के जरिए नहीं होती। अच्छा सर, मैंने ब्रेक लेनी है, अगर आप मुझे इजाजत दे दें, मैं मुकम्मल कर रहा हूँ। तीसरा ये है कि अगर पाकिस्तान इस सारी डिस्कशन में पाकिस्तान के अवाम की जो जिम्मेदारी इनके पास खैबर पख्तूनख्वा में है और बतौर एक अपोजिशन के है, पाकिस्तान के अवाम के मसाइल कहाँ हैं? इस सारे इशू में हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं, इनका कोई इंटरेस्ट नहीं है कि पाकिस्तान के अवाम किन मुश्किलात का शिकार है। उसके ऊपर सिर्फ लिप सर्विस है। सारा इशू इस बात पर है कि किसी न किसी तरह बानी चेयरमैन के साथ कोई सौदेबाजी हो जाए और दोबारा से उनका इक़्तिदार बहाल हो जाए। चले, मैं इस पे बिल्कुल मैं इस पे एक ब्रेक लेती हूँ सर, बिल्कुल मैं इस पे ब्रेक लेती हूँ। और ये मेरे ख्याल है अपॉर्चुनिटी बन सकती है कि अगर इस वक्त जो जनरल फैज़ का नेटवर्क है या जो जजेस के साथ नेक्सस था, अगर उसको सामने लाया जाए और एक ट्रूथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन बना दिया जाए और आगे बढ़ा जाए। मेरे ख्याल इमरान खान साहब को भी इस पे एतराज़ नहीं किया। इसके मुमकिनात में से ये है, ब्रेक के बाद इस पर भी बात करेंगे और फॉरेन फंडिंग केस का भी हुकूमत इंडिया दे रही है, उस पर भी बात करेंगे। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मुस्तफ़ा, आपको लगता है कि ये एक अपॉर्चुनिटी भी बन सकती है, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज भी हो सकती है कि आप इन सारे किरदारों को लाएं सामने, पार्लियामेंट की कमेटी बने, वहाँ पे बात हो? क्या आपको नहीं लगता कि ये मुमकिन है? ज़रूर मुमकिन है। क्राइसिस का एक और मतलब अपॉर्चुनिटी भी है। हाँ। कि उसके अंदर से आप अपनी गलतियों का इदराक करें, जिन चीज़ों की वजह से बहरान खड़ा हुआ है उनको दूर करें और फिर आगे का सफ़र शुरू करें। देखिए 77 साल हो गए, इन 77 सालों में हमने क्या कीमत अदा नहीं की। यानी इससे बड़ी कोई कीमत हो सकती है कि हमने आधा मुल्क खो दिया? फिर इससे बड़ी कीमत हो सकती है कि हमने अपने मासूम बच्चे इन जालिम तालिबानों ने पेशावर के अंदर जिस तरीके से शहीद किए, रोज़ शहीद करते चले जा रहे हैं, हमारे जो सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग शहीद हो रहे हैं। तो हमने क्या कुर्बानी नहीं दी, इस कौम ने क्या कुर्बानी नहीं दी और क्या मांगते हैं हम इससे? माशी जबर भी ये बर्दाश्त कर रहे हैं। आज पाकिस्तान के अंदर लोग अपने बच्चों की स्कूल की फीसें नहीं दे पा रहे, अपने बिल्स नहीं दे पा रहे, अपने किचन का खर्चा नहीं चला पा रहे, मुश्किल हाल में। और क्या करें लोग? और जिनका काम है कि लोगों को इस मुसीबत से निकालना, सियासतदानों का, इस मुल्क की अशराफिया का, जिसके अंदर जजेस भी शामिल हैं, जर्नैल भी शामिल है, हमारी आपस की लड़ाइयाँ ही नहीं खत्म हो रही। हमें ये खत्म करनी पड़ेंगी इस मुल्क, और हमें कॉन्वर्सेशन का कॉन्टेक्स्ट भी चेंज करना पड़ेगा। देखिए, हम आज 25 करोड़ पे खड़े हैं। 2047 में इंशाल्लाह जब पाकिस्तान 100 साल का हो रहा होगा 2047 में, तो उस वक्त हमारी आबादी 50 करोड़ की होगी। ऐसा ही है। आज वसाइल है ही नहीं, वसाइल भी आपके पास नहीं है। जो आपके पास बचा खुचा इंफ्रास्ट्रक्चर है, तालीम सेहत का, वो बर्बाद हो चुका है, वो क्रम्बल हो चुका है, लोग बेरोजगार हैं, मुल्क छोड़ना चाह रहे हैं। लेकिन हम आपस की लड़ाइयों से हमें फुर्सत ही नहीं मिल रही। दुरुस्त बात है। इसको मेरे ख्याल है बिल्कुल ये बात है। इस पे क्या पीटीआई आप क्लेम करते हैं, और आप हैं भी, पाकिस्तान की बड़ी सियासी जमात, मकबूल सियासी जमात, यूथ आप पे ट्रस्ट करती है, आप ये काम कर सकते हैं, क्यों नहीं? देखिए, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है जो मुस्तफ़ा ने किया है, मैं इससे एग्री करता हूँ। आप इससे आगे चलें। आप देखें कि 7-8 महीने में, अभी मैं कल ही रिपोर्ट पढ़ रहा था दुबई की, को तकरीबन 4,500 के करीब, यानी 17% ऐड हुआ है पिछले एक साल में वहाँ जो कंपनीज बनी है पाकिस्तान की। देखें, आपका कैपिटल फ्लाइट भी हो रहा है, आपका ब्रेन ड्रेन भी हो रहा है, बंदे यहाँ से भाग रहे हैं। आज अखबारों में था कुछ 17, वो जो पता नहीं 70 साल से कब की वो उनकी इंडस्ट्री थी फैसलाबाद, वो भी बंद हो गई है। उसकी तरदीद आ गई है, तो वो फेक न्यूज़ है। अच्छा, चले, खैर, अल्लाह करे वो ऐसा ना हो। लेकिन हज़ारों की तादाद में लोग रोज़ बरोज़ बेरोज़गार हो रहे हैं। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आप उठाएं, आधी आबादी तकरीबन आपकी सतह गुर्बत की लकीर से नीचे चली गई है। आखिर हमने इस पे सोच विचार करनी है कि नहीं करनी? भी कोई इनिशिएट कर सकती है। देखें, हम तो वो क्या कहते हैं, मुर्दा बदस्ते जिंदा। हमारे पास है क्या? हमारे बंदे आप उठा रहे हैं। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट 28 के करीब आपने उठाए हुए हैं। जो बंदा बात करता है आप उसको गैर कानूनी तौर पर उठा के ले जाते हैं। लेकिन आप यहाँ तक के आप से शुरू कर सकते हैं, खैबर पख्तूनख्वा से, आपके 11 साल से बिल्कुल आप वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हम बेस्ट एफर्ट्स कर रहे हैं, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ना हो, वहाँ किसी के साथ ज्यादती ना हो, कोई भी बंदा हो, अवेयरनेस हो, आवाम की बहबूद के लिए हम एफर्ट्स कर रहे हैं। देखें, पॉलिसी साज फेडरल गवर्नमेंट हुआ करती है। अब इससे आगे मैं चलूँ, मुझे बताएं कि इन चीजों को दुरुस्त करने की सहमत कब आएगी? अच्छा, ये अगर सवाल ये में नहीं आएगी, खुर्रम साहब, आप माशाल्लाह
दानिश्वरों में से हैं, सोचते हैं, आपकी हुकूमत क्या ये काम कर सकती है कि जो कभी नहीं हुआ, कि एक तो ये रिकन्सिलिएशन हो, फिर आप बातचीत करें, फिर मुश्तरकात पे ही बात कर लें ना, जो मसाइल हैं पाकिस्तान के अवाम पे, उससे उस पर ही कोई ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुला ले? जी, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का ऑप्शन भी है, लेकिन पार्लियामान हर दिन जब सेशन में होती है तो वो एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस है। और मैं दोहरा देता हूँ, मैंने आपके प्रोग्राम पहले भी बात किया कि पाकिस्तान के अवाम के मसाइल के हल के लिए महंगाई है, दहशतगर्दी है, बेरोजगारी है, जमहूरियत की बेहतरी है, इलेक्शंस का बेहतर तरीके से इनकाद है, इन सब पर हम हर घंटे 24 घंटे बात करने के लिए तैयार हैं। अगर ये अपना ये असूल तोड़ें कि जनाब हमने सिर्फ मुक्तदरा से बात करनी है, पाकिस्तान के अवाम के मसाइल जो हैं वो सुलग रहे हैं और इनके ऊपर भी उतनी ही जिम्मेदारी आएगी। और खैबर पख्तूनख्वा जो है वो क्यों मॉडल नहीं है पाकिस्तान के बाकी सूबों के लिए, चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर है, तालीम का मॉडल। अब ये काम नवाज शरीफ साहब कर सकते थे, वो बैठ के पंजाब के बन गए, उन्होंने बैठ के अनाउंस वहाँ बिजली का रिलीफ कर दिया। देखे ना खुर्रम साहब, कुछ चीज़ें जो हैं वो बड़ी सिग्निफिकेंट होती हैं। क्या ये मुनासिब था कि 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो अपनी साहबजादी के साथ बैठ के ये अनाउंस करें कि ये रिलीफ हमने दिया है? वो तो इन मौज़ूआत पर उनको बात करना चाहिए। उन्होंने ये अनाउंस किया है कि जहां उनके पास वसाइल का कंट्रोल है, क्योंकि वफाक के पास उस तरह नहीं है, वो IMF के प्रोग्राम में है, उन्होंने अपनी तरजीह वाज़ेह कर दी है और पाकिस्तान के बाकी सारे सूबों को एक चैलेंज दिया है कि अगर आपकी तरजीह भी अवाम को रिलीफ देना है तो आप भी आगे आए ये काम करें। तो उन्होंने तो एक मिसाल कायम कर दी है, तो ये मिसाल खैबर पख्तूनख्वा में क्यों कायम नहीं हो सकती? इसी तरह की मिसालें कायम करेंगे। लेकिन मैं फिर कह देता हूं कि इससे कता नजर कि जो सियासी माहौल है और हमारी जो गुफ्तगू है, पार्लियामान ही वहीं से हल निकलेगा। और वहां अगर ये बात करने के लिए तैयार है, अगर इनके पास कोई तजवीज है पाकिस्तान के अवाम को महंगाई से छुटकारा दिलाने की, पार्लियामेंट और जमहूरी तरीके से, अगर कोई, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा सबसे ज्यादा इस वक्त उस पर असर है दहशतगर्दी का, अगर इनके पास कोई तरीका है जमहूरी तरीके से दहशतगर्दी से लड़ने का, तो हम हर वक्त बात करने के लिए तैयार। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मेरा ख्याल है कि जमहूरियत और जमहूरियत, आइन और आइन, सिर्फ आइन पर अमलदारी ही पाकिस्तान के सारे मसाइल का हल है। ऐसा होगा या नहीं होगा, फैसला आपका।